پاک روس بین الحکومتی تعاون کا اگلا اجلاس ماسکو میں بلانے پر اتفاق۔ وزیراعظم شہباز شریف کی قازقستان کے دارالحکومت آستانہ میں روسی صدر ولادیمیر پیوٹن سے ملاقات۔ شہباز شریف کی روسی صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت۔ پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان میں سہفریقی بات چیت کا دور۔ وزیراعظم شہباز شریف، ترک صدر رجب طیب اردوان اور آذری صدر الہام ایلیوف کی شرکت۔ علاقائی اور عالمی امن و خوشحالی سے متعلق تبادلہ خیال۔ برطانوی عوام آج نئے ارکان پارلیمنٹ کا چناؤ کریں گے۔ پولنگ کا عمل ایک گھنٹے بعد شروع ہوگا۔ 650 نشستوں پر 4515 امیدوار مد مقابل۔ برطانیہ میں 17 سال سے برسر اقتدار کنزرویٹو پارٹی کی حکمرانی خطرے میں۔ عوامی سروے اور ماہرین کے تجزیوں میں لیبر پارٹی آگے۔ آخری بار لیبر پارٹی نے 2007 میں ٹونی بلیئر کی قیادت میں الیکشن جیتا تھا۔ پارٹی کے موجودہ سربراہ کیر سٹارمر مزدور طبقے کے لیے روزگار کی سلامتی کو یقینی بنانے میں ریاست کے مضبوط کردار کے حامی۔ موسم کی انگڑائی، پری مانسون بارشوں نے جھلساتی گرمی کا زور توڑ دیا۔ لاہور، اسلام آباد، سیالکوٹ، گجرات، جہلم سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں سے موسم خوشگوار۔ آئندہ 24 گھنٹے میں مزید بادل برسنے کی پیشگوئی۔ پشاور میں آسمان پر بادلوں کا بسیرا، ٹھنڈی ہواؤں کا راج۔ سوابی، ٹوپی اور گرد و نواح میں ہلکی بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ کراچی میں مطلع ابر آلود ہونے کے باوجود حبس کی کیفیت برقرار۔ اور ہری پور میں چہکائی کے مقام پر مسافر وین کو افسوسناک حادثہ۔ کھائی میں جا گری، حادثے میں 8 افراد جاں بحق، 12 زخمی۔ زخمیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل۔ ریسکیو ٹیم اور مقامی افراد نے لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا حادثے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔ اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے، یقین کے ساتھ۔